This program is brought to you by Tazgi aur lazzat ka ehsaas. Sweetness is mithas. Bakery aur sweets ke ilawa mazedar Pakistani, Bangladeshi aur Indian khane. Shaadi byah, birthday ya koi bhi takreeb ho, catering mithas se hi karaiye. Sweetness is mithas. 1150 Coney Island Avenue, Brooklyn, New York. Call kijiye 718-421-1150. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कश्मीर की पुकार के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज़। अपने आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कश्मीर के ही हवाले से होने वाले मुख्तलिफ कम्युनिटीज़, मुख्तलिफ मज़ाहिब, मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से जो एहतजाजी मुजाहरों का इनेकाद किया जा रहा है इंडियन मिशन्स के बाहर, उनके कौंसल खानों के बाहर, अक़वामे मुत्तहिदा के दफ्तर के बाहर एहतजाज का जो इनेकाद किया जाता है उसका मकसद यकीनन यही है कि हर सतह से इस बात को बावर कराया जा सके कि किस तरह से इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी इस वक्त मुसलसल मकबूजा कश्मीर में जारी है और भारत अपनी फौज में इजाफा करते हुए उन इंसानियत सोज मजालिम में मुसलसल इजाफा करता चला जा रहा है जिसकी हर सतह पर मजम्मत की जा रही है। न सिर्फ ये कि मुस्लिम ममालिक में इस पर प्रोटेस्ट किया जा रहा है बल्कि इसमें हम ये देखते हैं कि अक्सर व बेशतर गैर मुस्लिम कम्युनिटीज भी, गैर मुस्लिम ममालिक भी एहतजाज कर रहे हैं और ये पहली दफा ऐसा हुआ है कि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर खुलकर इस एक्ट की मजम्मत की जा रही है, इसको कंडेम किया जा रहा है जो कुछ भारत की जानिब से मकबूजा जम्मू और कश्मीर में 5 अगस्त के बाद से इंसानियत आमेज, इंसानियत की हद तक आमेज सलूक किया जा रहा है। इस पर बात करेंगे और ये दिखाएंगे कि जिस तरह के एहतजाज मुनक्किद हो रहे हैं बाहर वो दरअसल किस लेवल के हैं, क्या कुछ उस उन प्रोटेस्ट में हो रहा है, क्या कुछ उस एहतजाज में कहा जा रहा है, बताया जा रहा है, उन लोगों के क्या मुतालबात हैं उन ममालिक से जो इख्तियार रखते हैं भारत को इंसानियत सोज मजालिम से रोकने का, और अक़वामे मुत्तहिदा से वो क्या मुतालबा करते नजर आते हैं, भारत से वो क्या मुतालबा करते नजर आते हैं, इसी पर कुछ बातचीत करेंगे। अमेरिका में भी मुख्तलिफ स्टेट्स में इसी तर्ज के मुजाहरे किए जा रहे हैं, एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं। सिख बरादरी एक बड़ी तादाद में मौजूद है अमेरिका की मुख्तलिफ स्टेट्स में जो कि इस तरह के मुजाहरों में भरपूर शिरकत कर रही है। न सिर्फ शिरकत कर रही है बल्कि उनके अपनी प्लेटफॉर्म से इस तरह के मुजाहरों का इनेकाद किया जाता है, उसके मुंतजमीन भी वो खुद ही होते हैं और इन तमाम तर मुजाहरों के हवाले से वो किस तरह की बातचीत करते हैं। इस मुजाहरे में न सिर्फ ये कि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज से ताल्लुक रखने वाले लोग शामिल होते हैं बल्कि इसमें कुछ बिजनेस कम्युनिटीज के लोग भी शामिल होते हैं, आम नुमाइंदे भी मौजूद होते हैं, मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले लोग इसमें मौजूद होते हैं। ऐसे ही कुछ लोग एक मुजाहरे में शिरकत करते हमें नजर आए कि भारत के यौम आजादी के मौके पर जब उसको यौम सयाह के तौर पर मनाया गया, बिलखसूस पाकिस्तान में उसको यौम सयाह के तौर पर मनाया गया, तो न सिर्फ पाकिस्तान में मुजाहरे हमें नजर आए बल्कि अमेरिका की मुख्तलिफ रियासतों में हमें इस पर मुजाहरे नजर आए। ऐसे ही एक मुजाहरा आज के इस प्रोग्राम में हम दिखाएंगे आपको कि उसमें क्या कुछ हुआ और क्या उसके बारे में लोगों का कहना था। सबसे पहले हम एक शॉर्ट प्ले करना चाहेंगे उनका जो कि पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं, मोहम्मद अली साहब इस मुजाहरे में शरीक थे, क्या कुछ वो कहते नजर आए कश्मीर में इंसानियत सोज मजालिम के हवाले से और क्या उनके मुतालबात थे भारत और दीगर अकवाम से, ये उनकी बात में जानते हैं। पूरी दुनिया को यह बताना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान ने, इंडिया ने जो कश्मीर में बर्बरियत की है और नाजी फौज का एक एक्ट किया है, और मैं समझता हूं कि दौरे हाजिर में जो मोदी है वो हिटलर 2 की एग्जांपल पेश कर रहा है और मासूम लोगों के ऊपर इन्होंने क्रैक डाउन किया हुआ है। मैं तमाम कुव्वतों से, तमाम इंटरनेशनल कुव्वतों से कहता हूं कि ये जेनोसाइड जो हो रही है कश्मीर में इसको रुकवाया जाए, और अक़वामे मुत्तहिदा की बिल्डिंग के सामने हम खड़े हैं, हम ये चाहते हैं कि अक़वामे मुत्तहिदा अपना रोल प्ले करे और कश्मीरियों पे जो जुल्म हो रहा है उसको ख़त्म करने के लिए अपना किरदार अदा करे। इसी में इस खित्ते की भलाई है, वरना साउथ एशिया मैं समझता हूँ कि बड़ी बुरी तरह से बर्न होगा और बड़ी तबाही मचेगी, जो पूरी दुनिया के अंदर आप देखेंगे, पूरी दुनिया महसूस करेगी कि ये तबाही कहाँ तक जाती है। बड़े मुजाहरे का इनेकाद किया गया वहीं पर कश्मीर में जो भारत की जानिब से जुल्म बर्बरियत का बाजार गर्म है उसके हवाले से भी
جو ہے وہ صدائے احتجاج بلند کرتے ہوئے سکھ برادری کی ایک بڑی تعداد انہوں نے دیکھی اور یہ انڈین مشنز کے باہر ان کے دفتر کے باہر یہ پروٹیسٹ ہو رہا تھا جس کے بعد اقوام متحدہ کے دفتر کے سامنے جا کر باقاعدہ طور پر پرچم بلند کیے جانے تھے خالصتان کے بھی اور مقبوضہ جموں کشمیر کے حوالے سے بھی اور ایسا پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ سکھ برادری کھل کر کشمیری بھائیوں کے درد میں شامل ہوئی ہے اور جس طرح سے وہ اپنے خالصتان تحریک کو آگے لے کر چل رہے ہیں اسی طرح سے وہ اب کشمیر کی تحریک آزادی کے لیے بھی آواز بلند کرتے نظر آ رہے ہیں ڈاکٹر امرجیت سنگھ صاحب بھی کچھ کہتے ہوئے نظر آئے اس مظاہرے کے دوران ان کے کیا مطالبات تھے یہ ان کے کلپ میں جانتے ہیں آج ہم یہاں انڈیا کے یو این مشن کے سامنے 15 اگست والے دن پروٹیسٹ ریلی کر رہے ہیں جہاں کے خالصتان کا جھنڈا لہرایا جائے گا کشمیر کا جھنڈا لہرایا جائے گا ظاہر ہے کہ پچھلے 72 سال میں بھارت میں اقلیتوں کے ساتھ جو سلوک ہوا اس کی پہلی اگزامپل جون 1984 میں دربار صاحب سکھوں کے مقدس جگہ پہ بھارتی فوج کا حملہ تھا اور اب جو 5 اگست کو آئینی گنڈا گردی کشمیریوں کے ساتھ کی گئی Article 370 کو ایبروگیٹ کر کے یہ میسج ہے اقلیتوں کے لیے مائنورٹیز کے لیے کہ یہ ڈیموکریسی کے نام کے نیچے دنیا کا ایک سب سے بڑا فاشسٹ کنٹری ہے جہاں مائنورٹی سیف نہیں ہے اور آج یہ دونوں جھنڈے لہرائے جائیں گے اور سکھ یہ میسج دے رہے ہیں کہ دریائے جمنا سے واگھا تک انڈیپینڈنٹ سوورن نیشن خالصتان ہم لبریٹ کروائیں گے اسی طرح کشمیر جو کہ بھارتی قبضے کے نیچے ہے اور کشمیری بڑی بہادری کے ساتھ اپنی آزادی کے لیے پچھلے ان سالوں سے لڑ رہے ہیں اور 5 اگست کے بعد کشمیر کو ایک انفارمیشن بلیک ہول بنا دیا گیا ہے وہاں ظلم ہو رہے ہیں ہم اپنے کشمیری بھائیوں بہنوں کے ساتھ یکزدی کا اظہار بھی کرتے ہیں اور آج یونائٹڈ نیشنز کے باہر خالصتان کے جھنڈے کے ساتھ کشمیر کا جھنڈا بھی ہوگا جس کو کہ Article 370 ایبروگیٹ کر کے کشمیر کے الگ جھنڈے کو ختم کر دیا گیا ہے یہ میسج ہم یہاں دینے آئے ہیں ٹھیک امرجیت سنگھ کا بھی یہی کہنا تھا کہ جو خصوصی آئینی حیثیت حاصل تھی مقبوضہ جموں کشمیر کو Article 370 اور 35A کے تحت اس کو ایبروگیٹ جو کیا گیا ہے 5 اگست کو حکومت کی جانب سے بھارتی حکومت کی جانب سے اس کے خلاف پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور جس طرح سے بھارت خود کو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کا علم بردار کہلواتا ہے دراصل وہ ایک بہت بڑی فاشسٹ ریاست ہے جو اقلیتوں کے حوالے سے کس طرح سے وہاں پر حد تک آمیز سلوک روا رکھا جاتا ہے اقلیتی برادری کے ساتھ اس کو باور کرانے آئے ہیں اور وہی خالصتان تحریک اور مظلوم کشمیریوں کی آواز بلند کرنے کے حوالے سے ان کا بھی یہی کہنا تھا راجہ رزاق صاحب جو کہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہے اور امریکہ میں طویل عرصے سے مقیم ہے وہ کیا رائے رکھتے ہیں وہ بھی اس مظاہرے میں شریک تھے اور ان کا کیا کہنا تھا وہ بھارت کے سلوک کے حوالے سے کیا کچھ کہتے نظر آتے ہیں یہ جانتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت بہت شکریہ وائس آف ساؤتھ ایشیا کا آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ انڈین مشن کے سامنے ایک بہت بڑا پروٹیسٹ ہو رہا ہے جس میں سردار اپنے خالصتان جو ان کی سٹیٹ ہے ان کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں اسی طریقے سے ہم نے کچھ دن پہلے کشمیر کے لیے ہم اکٹھے ہوئے تھے اور کشمیر میں جو انڈیا نے یہ پرووک کیا ہے کانسٹیٹیوشن 370 اور 35A اور ایک الیگل انہوں نے آکوپیشن کشمیر پہ شروع کیا ہے اس کے لیے ہم آواز بلند کر رہے ہیں اور یہ سردار بھی آج بھی کشمیریوں کے ساتھ یوم یکجہتی منا رہے ہیں اور ابھی آگے جا کے یونائٹڈ نیشن کے سامنے خالصتان اور کشمیر کا پرچم جو ہے وہ پہلی دفعہ بلند کیا جائے گا اور دنیا کو میسج کیا جائے دیا جائے گا کہ جب تک ان دونوں نیشن کے ساتھ انڈین الیگل آکوپیشن ختم نہیں کرتی ان کی ڈیمانڈ اور یہ سٹرگل جو ہے وہ جاری و ساری رہے گی ٹھیک تباہی نہ صرف بھارت میں ہوگی بلکہ پورے جنوبی ایشیائی خطے کے لیے خاصی حد تک خطرناک ثابت ہوگی راجہ رزاق مسلم لیگ نون کے رہنما اس مظاہرے میں شریک تھے اور ان کا یہی کہنا تھا کہ جس طرح سے کشمیریوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے اور بھارت کی جانب سے دن بدن مظالم میں اضافہ کیا جا رہا ہے تمام تر اقوام عالم کے سامنے وہ یہ بات لانا چاہتے ہیں بالخصوص اقوام متحدہ کے دفتر کے باہر احتجاج کرنے کا مقصد ہی دراصل یہ ہے کہ وہ تمام تر مہذب تنظیمیں جو خود کو بہت حد تک انسانیت دوست ثابت کرتی نظر آتی ہیں ان کے سامنے اس چیز کو رکھا جائے ان کو یہ دکھایا جائے کہ خود کو سب سے بڑی جمہوریت کہلانے والا بھارت کشمیریوں کے ساتھ کس طرح کا سلوک کر رہا ہے اور وہاں پر آج کل کس طرح کے مظالم ڈھائے جا رہے ہیں پرویز ریاض صاحب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اس مظاہرے میں شریک تھے انہوں نے بھی کچھ مطالبات سامنے رکھے ہیں اقوام متحدہ سے کچھ مہذب اقوام سے اقوام عالم سے وہ کیا کچھ مطالبات بیان کرتے نظر آتے ہیں یہ ان کے کلپ میں دیکھتے ہیں
آج ہم انڈین مشن کے سامنے سرداروں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں کہ جو خان صاحب پرائم منسٹر عمران خان نے کا آئیڈیالوجی آر ایس ایس کے خلاف یہاں پہ سردار صاحب کھڑے ہیں, یکجہتی کے ساتھ کھڑے ہیں, کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں جو ان کے ساتھ 1984 میں ظلم ہوا, یہ سب کھڑے ہیں کہ دوبارہ وہ کسی کے ساتھ دوبارہ نہ ہو. انشاءاللہ کشمیری بھائی, سردار بھائی, پاکستانی سب ایک اکٹھے یونائٹیڈ وائس ہیں کشمیریوں کے خلاف جو ظلم ہو رہا ہے کشمیر میں. انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا, جو بھی وہاں پہ ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں انشاءاللہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے ہیں اور یہ انٹرنیشنل مسئلہ بن گیا ہے. اور انشاءاللہ اب ٹائم آ گیا کہ یہ سالو ہوگا اور کشمیر آزاد ہوگا, خالستان آزاد ہوگا. ٹھیک, بالکل, کشمیر آزاد ہوگا, خالستان آزاد ہوگا. تحریک انصاف کے رہنما پرویز ریاض صاحب بھی ایسی بات کرتے نظر آئے. اس تمام تر مظاہرے کو کور کرنے کے لیے وائس آف ساؤتھ ایشیا کے نمائندہ خصوصی نیو یارک میں موجود تھے. انڈین مشنز کے دفتر کے باہر جو پروٹیسٹ کا انعقاد کیا گیا اور پھر اس کے بعد اقوام متحدہ کے دفتر کے باہر تک یہ احتجاج پہنچا, مظاہرین کی ایک بڑی تعداد وہاں پہنچی. کیا کچھ مناظر اس تمام تر مظاہرے کے دوران دیکھنے میں آئے, کس طرح کا یہ احتجاج تھا, کیا لوگوں کا جوش و خروش تھا اور کیا ان کے مطالبات تھے؟ فہیم میاں ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم جاننا چاہیں گے. سر بتائیے گا کہ کیا کچھ دیکھا آپ نے اس مظاہرے کے دوران؟ سکھ برادری ایک بہت بڑی تعداد میں نہ صرف خالصتان تحریک کے لیے آواز بلند کرتی نظر آئی بلکہ مقبوضہ کشمیر میں جاری مظالم کے حوالے سے بھی بہت کچھ کہتے نظر آئے. جی سمین, شکریہ. سمین, یہ جو مظاہرہ ہوا تھا بیسیکلی ارینج ہی سردار سکھ انڈیا کی جو سکھ کمیونٹی جو امریکہ میں نیو یارک میں آباد ہے ان کی طرف سے جو ہے نا اس کا اہتمام کیا گیا تھا اور انہیں کے پاس عالمی خیال سے پرمٹ تھا. تو انہوں نے نہ صرف مظاہرہ کیا بلکہ ایک بہت ہی شاندار مظاہرہ کیا. پورا جو وہ بلاک تھا وہ سردار کمیونٹی سے بھرا ہوا تھا اور پاکستانی کمیونٹی کے بھی کچھ لوگ وہاں پہ دیکھنے میں آئے, مگر وہ تعداد نہیں نظر آئی جو لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ پاکستانی زیادہ آئیں گے, کیونکہ پاکستان کی جو پارلیمنٹ ہے اس نے ہی 15 اگست کو جو ہے وہ یوم سیاہ قرار دیا تھا اور جو پاکستانی نظر آئے ہیں میرے خیال سے کوئی مشکل سے اگر آپ گنتی کریں تو 15 یا 20 ہوں گے, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو کشمیری تھے پاکستانیوں کے نسبت کشمیری زیادہ تعداد میں تھے, جبکہ کشمیری ایک ہیں یہاں پہ کشمیر کونسل کے ممبر بھی رہ چکے ہیں. انہوں نے آ کے مجھے یہ بھی کہا کہ یار دیکھو پاکستان کی پارلیمنٹ نے جو ہے اس کو جو ہے وہ سیاہ دن جو ہے وہ قرار دیا ہے بلیک ڈے, اس کے باوجود یوم سیاہ کے طور پہ منایا جائے گا, مگر تم یہ دیکھو سر پاکستانی جو ہیں وہ کتنے کے ہیں. تو تھے 10-12 پاکستانی نظر آئے تھے مجھے اس میں, مگر یہ ہے کہ لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ زیادہ پاکستانی آئیں گے, مگر چونکہ کشمیری تھے انہوں نے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے تو انہوں نے جو ہے کیا. اور سب سے بڑی بات جو مظاہرے میں یہ دیکھنے میں آئی کہ جب پاکستانیوں کی جانب سے مظاہرہ کیا گیا تھا نا تو جو انڈیا عملہ تھا وہ باہر کھڑا ہوا تھا جھنڈے اٹھا کے اور ان کو جو ہے نا آپ یہ کہہ لیں کہ ان کو دیکھ کے مسکرا رہا تھا اور جھنڈے لہرا رہا تھا اپنے, ان کا مقابلہ جب پاکستانیوں نے مظاہرہ کیا. اب جب کل سردار کمیونٹی نے مظاہرہ کیا تو ایک بھی بندہ مشن کا باہر کھڑا نظر نہیں آیا بلکہ انہوں نے دروازے پہ پولیس کھڑی کی ہوئی تھی. اور سردار کمیونٹی کے جو الفاظ تھے وہ آپ ویڈیو کلپس میں اپنے ناظرین کو دکھا سکتے ہیں کہ انہوں نے ہاتھ اٹھا کے مشن کی طرف پرچم کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ یہ قاتلوں کا پرچم ہے. ان کے پرچم کو زمین پہ رگڑتے ہوئے جو انہوں نے مارچ کی مشن کے آگے سے لے کے اقوام متحدہ تک, وہ پرچم جو ہے آپ دکھا سکتی ہیں زمین پہ رگڑتے ہوئے اس کو یونائیٹڈ نیشن تک لے کر گئے اور باقاعدہ اس کو ڈنڈیوں سے مار رہے تھے. مطلب اور مظاہرین کی ایک بڑی تعداد موجود تھی, کشمیری پاکستانیوں سے زیادہ موجود تھے. اقوام متحدہ کے دفتر کے باہر جب یہ مظاہرین پہنچے تو بھرپور نعرے بازی کی گئی, نہ صرف خالصتان تحریک کے لیے بلکہ کشمیریوں کے لیے بھی آواز بلند کرتے نظر آئے. جی بالکل, جو سردار کمیونٹی تھی انہوں نے جو ہے وہ کشمیریوں کے حق میں بھی نعرے لگائے اور کشمیری جو وہاں موجود تھے انہوں نے سردار کمیونٹی کے حق میں نعرے لگائے. انہوں نے خالصتان زندہ باد, خالصتان جو ہے انہوں نے کہا ہو از دا بچر مور بچر, اور انہوں نے جو ہے انڈیا کے خلاف نعرے بازی کی, کشمیر کے حق میں نعرے بازی کری, خالصتان کے حق میں نعرے بازی کری. اور پھر یہ وہاں جا کے اقوام متحدہ کی بلڈنگ کے سامنے کھڑے ہو کر وہاں پر بھی انہوں نے لاؤڈ اسپیکر پہ جو کشمیری لیڈر اور جو آپ کا خالصتان کے سردار کمیونٹی کے جو لیڈر تھے امرجیت سنگھ وغیرہ, انہوں نے وہاں پہ بھی جا کے جو ہے وہ عوام سے خطاب کیا.
صحیح, بالکل, بہت شکریہ فہیم, یہ ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ اس مظاہرے کے دوران انہیں کس طرح سے لوگوں کے جذبات دیکھے, کیا کچھ ان کا کہنا تھا بھارت میں جو ہو رہا ہے بھارتی حکومت کی جانب سے, کس طرح سے اس کو بھرپور طریقے سے کنڈیم کیا گیا, نہ صرف یہ کہ ان کے ترنگے کو فرش کے اوپر رگڑتے ہوئے لے گئے بلکہ لاٹھیاں بھی چلائی گئیں, یہاں تک کہ کچھ مظاہروں میں تو ایسا بھی دیکھا جاتا ہے کہ مودی سرکار کو ہٹلر سے تشبیہ دے دی جاتی ہے, قاتل کہا جاتا ہے, اور کھلے عام ان کو اس طرح کے الفاظ سے, القابات سے نوازا جا رہا ہوتا ہے کہ جس کی کھل کر یقیناً بھارتی حکومت یا خود بھارتی عوام بھی تنقید نہیں کر سکتے, اس کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے. کشمیر کی پکار کے لیے آج کے اس ایپیسوڈ سے فی الحال اتنا ہی, اگلے دن ایک اور پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے, پروگرام ٹیم کے ساتھ سمین نواز کو اجازت دیجیے, اللہ کے بعد. دس پروگرام واز برٹ ٹو یو بائی تازگی اور لذت کا احساس, سویٹنس از مٹھاس, بیکری اور سویٹس کے علاوہ مزیدار پاکستانی, بنگلہ دیشی اور انڈین کھانے, شادی بیاہ, برتھ ڈے یا کوئی بھی تقریب ہو, کیٹرنگ مٹھاس سے ہی کرائیے. سویٹنس از مٹھاس, 1150 کونی ایلن ایونیو, بروکلن, نیو یارک. کال کیجیے 718-421-1150.